الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإسلام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول صدق الله العظيم. التبلیغ.com کے ناظم اعلی مولانا جنید صاحب زید مجدہم نے یہ درخواست کی اور ان کی درخواست ایک طرح کا حکم ہے کہ قرآن مجید کے 30ویں پارے کی آخری 10 سورتوں کی اگر تفسیر امت کے سامنے آ جائے تو بہت مناسب ہے، اس لیے کہ لوگ نمازوں میں زیادہ ترین سورتوں کو پڑھتے ہیں. تو میں ان کے حکم کو سر آنکھوں پر چڑھاتے ہوئے یہ سلسلہ شروع کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ میرے لیے، تمام سامعین اور سننے والی بہنوں کے لیے دنیا اور آخرت میں اس کو رحمت اور برکت کا ذریعہ بنا دے گئے. حقیقت یہ ہے کہ جہاں الگ الگ جگہ سے لوگ جمع ہو اور قرآن مجید کا درس ہو، اللہ اس مجلس والوں پر رحمت نازل فرماتے ہیں. اب یہاں ہم اپنی اپنی جگہ پر ہے لیکن انٹرنیٹ کے ذریعے سے ایک ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ درس قرآن کے انوار سے، برکات سے، رحمتوں سے ہم سب کو دنیا اور آخرت میں مالا مال فرماوے. یہ سورت کا نام ہے سورۃ الفیل. فیل عربی زبان میں ہاتھی کو بولتے ہیں، ایلیفنٹ. اس سورت کا نام سورۃ الفیل کیسے ہو گیا تو سمجھ میں یہ آتا ہے کہ اس سورت میں اللہ تعالی نے ہاتھی والوں کا قصہ بیان فرمایا ہے. وہ پورا قصہ آپ سنیں گے تو سمجھ میں آئے گا کہ وہ ہاتھی والوں کا قصہ کیا ہے. یہ سورت مکی ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے، اس سے پہلے اللہ تعالی نے اتاری تھی. یہ موجودہ قرآن کے نسخے میں اس ترتیب میں 105 نمبر کی سورت ہے، لیکن اترنے کی جو ترتیب ہے جس کو نزول کی ترتیب کہتے ہیں،
اس میں سورہ کافرون کے بعد اور سورہ فلق سے پہلے 19 نمبر کے اوپر یہ اللہ کے یہاں سے اتاری گئی ہے. اللہ کا گھر کعبہ, اس پر حملہ کرنے کے لیے یمن سے ہاتھی والوں کی ایک جماعت آئی تھی. اللہ نے ان ہاتھی والوں کو تباہ اور برباد کر دیا. اس کا واقعہ اس صورت میں بیان کیا گیا ہے. یہ قصہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش مبارک سے 50 یا 55 دن پہلے کا ہے. اس قصے میں ایک طرف اللہ کی قدرت کا زبردست نمونہ ہے کہ اتنے بڑے لشکر کو, اتنے بڑے بادشاہ کو اللہ تعالیٰ نے کیسے ہرا دیا, کیسے ناکام کر دیا. ساتھ ہی میں یہ قصہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اونچے مقام اور عظمت کا بھی بتلانے والا قصہ ہے. گویا حضور کی ولادت دنیا میں ہو رہی ہے, پیدائش ہو رہی ہے, اس کی طرف ایک غیبی اشارہ ہو گیا اور اعلان ہو گیا کہ اس دنیا میں ایک عظیم چیز پیش آنے والی ہے, اور وہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک پیدائش ہے. پہلے سورت کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے نام سے میں شروع کرتا ہوں جس اللہ کی رحمت سب کے لیے ہے, جو بہت زیادہ رحم کرنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ہمارے پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا تم نے دیکھا نہیں کہ تمہارے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا برتاؤ کیا؟ کیا اللہ تعالیٰ نے ان ہاتھی والوں کی تمام چال اور سازشوں کو بیکار یعنی ضائع اور برباد نہیں کر دیا تھا؟ اور ان کے اوپر ہوا میں اڑنے والے یعنی پرندوں کی بہت ساری ٹکڑیاں بھیجی تھی جو ان پر پکی ہوئی مٹی کے پتھر پھینکتے تھے. انجام یہ ہوا کہ ان ہاتھی والوں کو اللہ تعالیٰ نے کھائے ہوئے بھوسے کی طرح پامال اور برباد کر دیا. یہاں پہلے ایک بات سمجھا دوں, سورت میں ابابیل پرندے کی بات فرمائی گئی. اردو میں اور ہمارے یہاں گجراتی میں ایک چھوٹے سے پرندے کو ابابیل کہتے ہیں, وہ یہاں مراد نہیں ہے. یہ ایک خاص قسم کے چھوٹے چھوٹے پرندے تھے جو کبوتر سے چھوٹے تھے, سمندر کی طرف سے آئے تھے, لال اور ہرے رنگ کے تھے, ہر ایک کے پاس 3-3 کنکر تھی, ایک کنکر چونچ میں اور جو 2 پنجے ہوتے ہیں پنجوں کے اندر ایک ایک کنکر تھی. اور یہ پرندے اس سے پہلے کبھی دیکھے نہیں گئے, دنیا والوں نے کبھی نہیں دیکھے, اور سمجھو کہ بعد کے اندر بھی ایسے پرندے کبھی دیکھے نہیں گئے. اور یہ اللہ کی طرف سے ایک عجیب و غریب پرندوں کی شکل میں لشکر آیا تھا جس نے ان ہاتھی والوں کو برباد کر دیا. ایک بات ہمیشہ ذہن میں رکھو جو قرآن کی ایک آیت میں ہے, وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُو,
اللہ تعالیٰ کا لشکر کیا ہوتا ہے اس کو اللہ ہی جانتے ہیں، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. ایسے چھوٹے چھوٹے پرندوں کو اللہ تعالیٰ نے لشکر بنا دیا اور اس کے ذریعے سے ایک بہت بڑی فوج آرمی کو اللہ تعالیٰ نے ہلاک کر دیا، تباہ و برباد کر دیا. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور اللہ کی شان ہے. ایک لفظ سمجھو، معجزے کا لفظ تو ہم سنتے رہتے ہیں، جس کو ہم گجراتی میں سمجھنے کے لیے چمتکار بھی بول سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے نبی کے سچا ہونے کے لیے عجیب عجیب چیزیں ان کے ہاتھ پر ظاہر فرماتے ہیں. اس کو عربی میں، اردو میں معجزہ کہتے ہیں، چمتکار کہتے ہیں. نبی جب اپنے نبی ہونے کا اللہ کی طرف سے اعلان کرے، لوگ ان کو پوچھتے ہیں کہ آپ سچے ہیں تو کوئی دلیل لاؤ، تو نبی اپنی سچائی کے اوپر اللہ کی طرف سے جو چمتکار، جو عجیب و غریب چیز دکھلاتے ہیں وہ معجزہ ہے. یہ معجزہ ایسی چیز ہوتی ہے کہ جو نبی کے علاوہ کوئی دوسرا نہیں کر سکتا. لیکن ایک دوسری بات بھی سمجھو، نبی کی نبوت کے اعلان سے پہلے، بلکہ نبی کے پیدا ہونے سے بھی پہلے، بعض مرتبہ ایسا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ایسے ایسے واقعے، نشانیاں ظاہر فرمائی جو معجزے کے جیسی ہوتی ہے، اور وہ ایک نشانی ہوتی ہے کہ اب اللہ کے کوئی بڑے نبی دنیا میں آ رہے ہیں. ایسی چیز کو مفسرین اور محدثین ارحاس کہتے ہیں. ارحاس یہ جمع کا صیغہ ہے، رحس واحد ہے. ارحاس بہو وچن، رحس ایک وچن. رحس اس پتھر کو کہتے ہیں جو عمارت بناتے وقت پر پائے میں، کھڈے میں سب سے پہلے رکھی جائے، جس کو سنگ بنیاد کہتے ہیں، فاؤنڈیشن کا اسٹون کہتے ہیں، اس کو رحس کہتے ہیں. یہ ارحاس ایک خاص چیز ہے، گویا یہ ہاتھیوں والا قصہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ارحاس کی شکل تھا کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کا اعلان ہو رہا تھا. اب اس قصے کو ذرا اچھی طرح سمجھو. یہ سورت تو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہی رہتے ہیں، اس میں کون سا ہاتھیوں والا قصہ ہے؟ تو اس کو سمجھنے کے لیے پورا ایک اتہاس سننا پڑے گا، ہسٹری سننی پڑے گی، پوری تاریخ سمجھنی ہوگی. یمن دنیا کے اندر ایک ملک ہے جو اس وقت کے سعودی عربیہ کے پڑوس میں ہے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے وہاں ہمیر کا ایک بادشاہ حکومت کر رہا تھا، اور یہ لوگ مشرک تھے. ہمیر خاندان کا جو آخری بادشاہ وہاں ہوا، اس کا نام زو نواس ہے. اس زمانے میں حق پرست لوگ، سچائی والے لوگ، سچے دین والے لوگ نصارہ اور عیسائی تھے، جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے، آسمانی کتاب انجیل کو ماننے والے، ایک اللہ پر ایمان لانے والے تھے. تو اس مشرک زو نواس بادشاہ نے
یہ سچائی پر چلنے والے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے امتیوں پر بہت ظلم کیا، بڑی بڑی خندق کھدوائی، اس میں آگ بھری، اور تقریباً www.atabligh.com 20,000 کے قریب لوگوں کو اس نے آگ کے اندر جلا دیا، اتنا بڑا ظلم کیا۔ جو عیسائی لوگ بچ گئے انہوں نے شام یعنی سیریا میں قیصر بادشاہ کو جا کر کے فریاد کی کہ آپ عز و نواس ہمیری بادشاہ سے بدلہ لیجئے۔ قیصر جو شام کے بادشاہ کا لقب ہوتا تھا، قیصر روم کی بھی قیصر روم بھی کہتے تھے، انہوں نے حبشہ یعنی جو آج کل ایتھوپیا ہے وہاں کے بادشاہ کو خط لکھا۔ اس زمانے میں یہ حبشہ اور ایتھوپیا کے بادشاہ بھی نصرانی تھے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امتیوں میں سے تھے، اور یہ حبشہ یمن سے قریب تھا۔ خط میں یہ لکھا کہ یمن کے ظالم بادشاہ سے بدلہ لو۔ حبشہ کے بادشاہ نے اپنے دو بڑے کمانڈر، ایک کا نام ارباب اور دوسرے کا نام ابرہہ، دونوں کمانڈر کی سرداری میں ایک بڑا لشکر انہوں نے بھیج دیا۔ وہ لشکر یمن پر ٹوٹ پڑا اور پورے ملک کو آزاد کرایا۔ ذو نواس بادشاہ بھاگا، دریا میں جا کر ڈوب کر کے مر گیا۔ اس کے بعد یہ دونوں کمانڈر پورے یمن کے اوپر بادشاہ بن گئے۔ پھر اربات اور ابرہہ دونوں کمانڈروں میں آپس میں لڑائی ہوئی تو ابرہہ جیت گیا اور پورے یمن کے اوپر ابرہہ کی حکومت ہو گئی، اور وہ نجاشی حبشہ کے بادشاہ کی طرف سے یمن کے گورنر ہو گئے۔ اس ابرہہ نے بعد میں بغاوت کر کے خود کو خود مختار بادشاہ بنا دیا۔ جب یمن پر قبضہ ہو گیا تو ابرہہ بادشاہ نے یمن کی راجدھانی صنعاء کے اندر ایک شاندار چرچ بنایا، ایسا عالی شان چرچ کہ وہ یوں چاہتا تھا کہ دنیا میں کوئی جگہ ایسا چرچ نہ ہو۔ اس نے اتنا اونچا چرچ بنایا کہ کوئی آدمی نیچے کھڑے ہو کر کے اوپر دیکھے تو اوپر نظر بھی نہیں ڈال سکتا۔ سونا، چاندی، ہیرے، موتی، یہ سب چیزیں اس نے اس چرچ میں لگوائی۔ اس ابرہہ بادشاہ کا ناپاک ارادہ یہ تھا کہ لوگ مکہ مکرمہ جاتے ہیں، عربستان جاتے ہیں، بیت اللہ کعبہ شریف کا طواف کرتے ہیں، تو یہ یوں چاہتا تھا کہ لوگ مکہ نہ جاوے، کعبہ کا طواف نہ کرے، بلکہ یہاں آ کر کے چرچ میں عبادت کرے، یہ اس کی چاہت تھی۔ جب عرب اور مکہ کے لوگوں کو پتا چلا کہ اس کی نیت ایسی گندی اور ناپاک ہے تو اس زمانے میں عرب اور مکہ کے لوگ اگرچہ بہت سارے بت پرستی کرتے تھے لیکن کعبہ سے ان کو بہت محبت تھی،
حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مذہب پر وہ اپنے آپ کو مانتے تھے. جب انہوں نے یہ سنا کہ لوگوں کو کعبہ سے روکنا مقصد ہے تو قریش خاندان، قحطان، عدنان، یہ سب خاندان والوں کو بہت غصہ آیا اور ایسا کہتے ہیں کہ کوئی قریشی نے رات کے وقت اس چرچ میں جا کر کے گندگی کی، پیشاب پاخانہ کیا، یا یہ کہ چرچ کے قریب کے اندر کھانا وغیرہ پکانے کے لیے ضرورت کے لیے آگ جلائی جس کی وجہ سے چرچ میں آگ لگی اور نقصان ہو گیا، بڑا نقصان ہو گیا. لیکن بعض مورخین اور مفسرین نے ایک عجیب گہرائی کی بات لکھی ہے کہ در حقیقت یہ کام کسی قریشی یا کسی عربی آدمی نے نہیں کیا تھا، یہ ابرہا یمن کے بادشاہ نے خود کروایا تھا، خود اس نے اس چرچ میں گندگی اپنے آدمیوں سے کروائی، آگ خود لگوائی اور الزام یہ ڈالا کہ قریشیوں نے آ کر کے یہ حرکت کی، یہ گندا کام کیا. اس کا ناپاک پلان یہ تھا کہ اس طرح قریشیوں کو بدنام کر کے قریشیوں کے مکہ شہر اور کعبہ کے اوپر حملہ کرنے کا اس کو بہانہ مل جائے، موقع مل جائے. ایسے تو وہ حملہ نہیں کر سکتا تھا، کوئی بہانہ چاہیے تھا، تو اس نے بہانہ بنانے کے لیے یہ سازش کی کہ خود اپنے آدمیوں سے یمن کے صنعاء شہر کے اس چرچ میں گندگی کروائی، آگ لگوائی اور نام لے لیا عرب کے قریشیوں کا. اور پھر اس نے یوں اعلان کیا کہ اب میں قریشی لوگوں سے انتقام لینے کے لیے، بدلہ لینے کے لیے حملہ کروں گا اور کعبہ شریف کو توڑ دوں گا. اس ابرہا بادشاہ نے قسم کھائی کہ میں کعبہ کے ایک ایک پتھر کو توڑ کر کے ختم کر دوں گا. ابرہا نے تیاری شروع کر دی اور اس کا حبشہ سے کچھ تعلق رہا ہوگا تو حبشہ کے نجاشی بادشاہ سے بھی اجازت مانگی، اس نے اجازت بھی دے دی اور ایک بڑا ہاتھی، کہتے ہیں کہ اس وقت دنیا میں اس کے جیسا کوئی ہاتھی نہیں تھا، ایسا زبردست ہاتھی یا تو یمن سے لیا یا حبشہ سے آیا، اور دوسرے 8-7 ہاتھی بھی اس نے تیار کیے اور بہت بڑا لشکر لے کر کے کعبہ شریف پر حملہ کرنے کے لیے وہ آگے بڑھا. اس نے ناپاک پلان یہ بنایا کہ کعبہ شریف کے اندر جتنے بھی ستون ہیں، جتنے پیلر ہیں، جتنے کھمبے ہیں، اس کے ساتھ وہ ایک ایک ہاتھی کو باندھے گا اور پھر ہاتھی کو چلائے گا. تو ہاتھی چلیں گے اور کعبہ کے پلر کو توڑ دیں گے کھینچ کر کے، اور پورا کعبہ زمین پر آ جائے گا، ٹوٹ جائے گا، نعوذ باللہ. یہ اس کا گندا پلان تھا. یمن سے نکلا، عرب کی سرحد میں داخل ہوا، پورے عرب کے اندر خبر مشہور ہو گئی، پھیل گئی کہ اب رہا بادشاہ کعبہ شریف توڑنے کے لیے آ رہا ہے. یمن میں بھی کچھ عرب لوگ رہتے تھے، ان یمن کے عربوں میں ذو نفر نام کے ایک آدمی تھے، انہوں نے عربوں کو جمع کیا اور اب رہا بادشاہ کا مقابلہ کرنے کی تیاری کی، لیکن کامیابی نہیں ملی.
حقیقت میں اللہ تعالیٰ ابرہا بادشاہ کو چھوٹے چھوٹے پرندوں کے ذریعے سے ہلاک کرنا چاہتے تھے. ابرہا بادشاہ نے ذونفر کو قید کر لیا. آگے بڑھا عرب میں تو خشعم قبیلے سے مقابلہ ہوا. تو خشعم قبیلے کے سردار نفیل ابن حبیب نے پورے خاندان کے ساتھ مقابلہ کیا لیکن وہ بھی ہار گئے. نفیل ابن حبیب کو بھی قید کر لیا. اس نے ابرہا کو کہا کہ ہم کو مکہ تک کا راستہ معلوم ہے, تو مجھے چھوڑ دے تو میں تجھے مکہ کا راستہ بتلاؤں. پھر ابرہا آگے بڑھا, طائف پہنچا. طائف میں ثقیف قبیلے والوں نے بھی مقابلے کی ہمت نہیں کی. طائف والوں نے ان کے لات بت کے نام پر ایک بہت بڑا بت خانہ بنا رکھا تھا. انہوں نے ابرہا بادشاہ کے ساتھ صلح کر لی کہ تو ہمارے بت خانے کو مت چھیڑنا, ہم تجھ سے مقابلہ نہیں کریں گے, تو آگے بڑھ جا. اور ساتھ میں یہ بھی طے کر لیا کہ قبیلے بنو ثقیف طائف سے ابو رغال نامی ایک آدمی کو ساتھ میں بھیجیں گے. یہ ابو رغال نے لوگوں کو ابرہا کے لشکر کو راستہ بتلایا مکہ المکرمہ تک کا. اسی لیے پہلے زمانے میں بہت سے لوگ ابو رغال کی قبر کے اوپر پتھر بھی ڈالتے تھے کہ اسی نے ابرہا بادشاہ کو مکہ المکرمہ کا راستہ بتلایا تھا. بہرحال اتنا بھاری بھرکم لشکر یمن والوں کا مکہ کی طرف آگے بڑھا. بالکل مکہ کے قریب پہنچ گئے. مکہ کے پاس میں ایک جگہ ہے جس کا نام ہے مغمس. وہاں تک ابرہا کا لشکر پہنچ گیا. یہاں مغمس میں مکہ کے قریشیوں کے اونٹ چر رہے تھے. ابرہا بادشاہ نے سب سے پہلے قریشیوں کے تمام اونٹ پکڑ لیے. یہ جو بہت سارے اونٹ پکڑ لیے اس میں 200 اونٹ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جان عبد المطلب کے بھی تھے جو قریش کے بڑے سردار تھے. اور دادا عبد المطلب بہت بڑے آدمی تھے. ان کے اوپر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور مبارک بھی چمکتا تھا. حضور کا نور مبارک ابھی ان کے اندر تھا اور دادا عبد المطلب کی پیشانی کے اوپر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور مبارک چمکا کرتا تھا. تو دادا عبد المطلب کے 200 اونٹ اس نے گرفتار کر لیے, پکڑ لیے. پھر ابرہا بادشاہ نے وہاں سے اپنا ایک آدمی مکہ والوں کے پاس بھیجا جس کا نام تھا حناطا حمیری. ابرہا نے یہ کہلوایا کہ ہم قریش کے ساتھ لڑنے نہیں آ رہے ہیں, ہم مکہ والوں کے ساتھ لڑنے کے لیے نہیں آ رہے, ہم تو کعبہ شریف کو توڑنے کے لیے آ رہے, بس ہم کو کعبہ توڑنے دو, ہم تم سے لڑائی نہیں کریں گے. اتنی بات اس نے کہلوائی اور جب یہ خبر دادا عبد المطلب کو پہنچی تو یہ جو حناطہ نام کی آدمی گئے تھے اس نے دادا عبد المطلب سے جب بات کی تو دادا عبد المطلب نے کہا کہ ابرہا جیسے بڑے بادشاہ کے ساتھ لڑائی کرنے کا ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے, ہمارے پاس اتنی طاقت بھی نہیں ہے کہ ہم اس کا مقابلہ کر سکے, بس اس کو اتنا کہہ دو
کہ کعبہ اللہ کا گھر ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بنایا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ خود اپنے گھر کی حفاظت کا ذمہ دار ہے، اللہ سے اگر لڑائی کرنے کا ارادہ ہے تو کر، تجھے جو کرنا ہے، پھر دیکھ اللہ تعالیٰ تیرے ساتھ کیا معاملہ کرتا ہے۔ اللہ کے نام سے ڈرایا دادا عبد المطلب نے، اس قاصد نے، سفیر نے، حناتا نے دادا عبد المطلب سے کہا کہ چلو آپ میرے ساتھ چلو، میں آپ کی ابرہا کے ساتھ ملاقات کروا دیتا ہوں، باقی واقعہ انشاءاللہ آئندہ کل آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین۔